बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन। प्रोग्राम सजाद मीर के साथ मैं हूँ आपकी होस्ट मरियम खुर्शीद। नाजरीन, आज के प्रोग्राम में सबसे पहले हम बात करेंगे कि कौमी असम्बली के इजलास के दौरान इमरान खान के आज अंदाज काफ़ी बदले हुए थे। मुल्क में तब्दीली आए ना आए, लेकिन पाकिस्तान में की सियासत में ज़रूर तब्दीली आ रही है। मुसलसल इजलासों में आकर इमरान खान तारीख रकम कर रहे हैं। आज जिस तरह वो एक्टिवली और बड़े धीमे लहजे में उन्होंने इजलास कौमी असम्बली के इजलास से खिताब किया, साथ में अपोजिशन को लिबरली करप्ट करार दे दिया, और दूसरी जानिब उन्होंने कहा कि कुर्सी छोड़ने पर घबराना नहीं चाहिए। इसके अलावा भी उन्होंने काफी अहम बातें की, और दूसरी जानिब ओपोजिशन भी एक दूसरे को चैलेंज करने में ये भी भूल गए कि कल एक बड़ा सानहा भी हुआ था। इसको प्रोग्राम में शामिल करेंगे। उसके अलावा प्रोग्राम में शामिल करेंगे कि सैयद अली गिलानी ने हुर्रियत को खैर बात कह दिया है। और आज की जो हमारी तीसरी स्टोरी होगी वो है कि तैयबा गुल के बेटे ने मुकदमा दर्ज करवाया है कि उन पर फायरिंग की गई है। ये वही तैयबा गुल हैं जिनकी चेयरमैन नैब के साथ ऑडियो मंजर आम पर आई थी। इसके अलावा प्रोग्राम में दीगर अहम मौज़ूआत शामिल करेंगे। हमारे साथ सज्जाद मीर साहब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम। सर कैसे हैं आप? मैं ठीक हूँ, बिल्कुल। सर सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि आज कौमी असम्बली के इजलास में इमरान खान ने जो कहा, सबसे पहले सुनवाते हैं, उसके बाद इस पर बात करते हैं। ये जो कहते हैं ना, ये सारा शोर मचा हुआ कि किसी तरह बस 6-7 लोगों को इमरान खान कह के जी फिक्र ना करो मैं एनआरओ आपको दे दिया। वो यही चाह रहे हैं मेरे से कि किसी तरह इमरान के ऊपर प्रेशर डलवा के, किसी तरह -1 करवा के ये बच जाएंगे। इन्हें नहीं पता कि ये -1 हो भी गया तो बाकी भी कोई इनको नहीं छोड़ेगा इंशाल्लाह। जी सर, ये -1 की जो बातें हो रही हैं, क्या कहते हैं इसमें? असल में बात यह है कि इमरान ने तीसरी तकरीर की है पिछले 2-3 दिनों में। जी, पहले भी पार्लियामेंट पे की, अब भी पार्लियामेंट पे आखिरी तकरीर की, और कल इशाइये पे भी की। जी जी। अच्छा, अब ये गैर मामूली बात है। इसमें इमरान इस तरह का जिक्र कर रहे हैं, इसमें जाने की बात कर रहे हैं। -1 से क्या मुराद है कि माइनस इमरान खान हमें पीटीआई भी कबूल है। जैसे कभी आता था पहले -2 का फार्मूला, -1 का फार्मूला, अल्ताफ हुसैन के साथ भी आता रहा, और -1 का मुशर्रफ के साथ और इन लोगों के साथ भी आता रहा, बहुत तरीके से आता रहा। अब इमरान ये बात क्यों कह रहा है? पहले उसने कहा था कि मैं जाने वाला नहीं हूं, मैं यही हूं। ये सारी बातें जो निकलती हैं अंदर से, जिसमें होता है कि जाने की बात की जाती है, ये अपोलोजेटिक होती है। ये बात होती है कि कोई स्मेल कर रहा है और उसको प्रियम्प्ट करना चाह रहा है। आज तो उसने ये कहा कि अगर -1 हो भी जाए, यानी मेरी छुट्टी भी हो जाए तो भी ये लोग छोड़ेंगे नहीं। वो दूसरी कहानी है, वो अलग कहानी है कि वो कहते हैं जी मैं तो यहीं आया था, ये चौक चाहते हैं कि मैंने एनआरओ दूं और इनकी जान बख्शी हो जाए, और ये कोशिश कर रहे हैं कि मैं चला। वो अब पहले कहता था सारी खराबियां कि यार पहलों की करप्शन है, अब कहता है कि मुझे भेजने की कोशिश इसलिए हो रही है कि मेरे जाने से उनकी जान बच जाएगी। यानी उसी एक नुक्ते के गिर्द वो सारी बात को घुमा रहा है, और ये एक लिहाज से अच्छी रिस्टेबिलिटी की बात नहीं है। अभी इसके बाद जो हमारा सेशन खत्म हो गया है, चंद दिनों के अंदर जिसको कहेंगे जब कोरोना शहबाज शरीफ का भी खत्म हो जाएगा, तो वो कहते हैं कि ऑल पार्टीज मीटिंग बुलाई जाएगी। उसने कहा है बिलावल ने कि वो शहबाज शरीफ बुलाएंगे, और हमने उनसे कहा है, और उस मीटिंग को वो एक तरह का लीडर ऑफ द ऑपोजिशन के तौर पर हेड करेंगे, और हम उस पर अपने लाए अमल जो है वो तय करेंगे। अच्छा, ये सारी बातें जो हैं, ये इसके लिए लफ्ज इस्तेमाल किया खुर्रम दस्तगीर ने आज अपने एक प्रोग्राम में बात करते हुए कहा कि सरासीमगी की आलम में लगता है कि वो ये बातें कर रहा है। किसी ने इसके लिए लफ्ज इस्तेमाल किया डिप्रेशन। सरासीमगी को उसने भी डिप्रेशन के लफ्ज के तौर पर इस्तेमाल किया, और लगता है कि वो घबराया हुआ है। शायद उसकी कोई किससे कह रहा है? जिसने बड़ी अच्छी बात की कि वो मुखातब तो इनसे हो रहा है, असेंबली से हो रहा है, और मुखातब वही नवाज शरीफ से हो रहा है, और बात तो किसी और से कर रहा है। जो मेरे निकालने वालों सुन लो, तुम्हारे पास कोई ऑप्शन नहीं है। वो कहते हैं ऑप्शन की बात की, तुम भी हमारा ऑप्शन थोड़ा थे, हमने मजबूरन तुम्हें लेकर आया, अब तुम्हारा ऑप्शन बन गए हो, अब कहीं हम और चुन लेंगे अगर ऑप्शन बनाना होगा। सारे हमारे काम आएंगे, सारे हमारे काम करेंगे। इसलिए फिर आज वजाहत की, लोगों ने कहा कि बड़ा तकब्बुर है उसकी बात में, बड़ी रऊनत है। वो कहता है कि मैं जाने वाला नहीं, कोई इस तरह अंदाज में कहता है मैं तुम लोगों को ये करके जाऊंगा। तो उसने कहा जी मैंने ये नहीं कहा। आज मेरा ख्याल में पता नहीं वाइफ ने कहा होगा या किसने कहा होगा, तुम्हारी बातों में ये नहीं कहना चाहिए था। मैं ये नहीं कहता कुर्सी बड़ी मजबूत है, आज ये भी कहा मैं जा सकता हूँ, कोई भी यहाँ नागुज़ीर नहीं है, लेकिन ये है कि मैं चला भी गया तो ये तुम्हें छोड़ेंगे नहीं।
اچھا اب اس نے اس کو اس طرح ٹائی اپ کیا ہے اور اس بات کو لے کے وہ اس طرح چل رہا ہے گویا یہ کہنا چاہتا ہو کہ میری چھٹی کرانے والوں، میری چھٹی کے خواب دیکھنے والوں، میری چھٹی کی منصوبہ بندی کرنے والوں، یہ سن لو کہ تمہارے مسائل اس سے حل نہیں ہوں گے، اور تم یہی چاہتے ہو کہ میں صرف یہ کہہ دوں کہ یعنی گارنٹی دے دوں کہ یہ 4 6 7 لوگوں کو چھوڑ دو تو بات ٹھیک ہو جاتی. کل اس نے کہا کہ شوگر مافیا کے خلاف اگر میں کام نہ کرتا تو آج میں میرے خلاف ساری، یعنی جس کا مطلب ہے اس کے خیال میں سازشیں ہو رہی ہیں اور شوگر مافیا کے خلاف. اب اس نے پہلی بار یہ بات کی ہے، پہلے تو کہا تھا پہلے کرپٹ لوگوں کو چھوڑنے کی بات، اب یہ کہتا نہیں شوگر مافیا کے اپنے ہی بندوں نے میرے خلاف یہ سارا محاذ بنایا ہے. تو یہ ساری جو کہانی بتاتی ہے وہ یہ ہے کہ کچھ نہ کچھ کھچڑی پک رہی ہے، کیا پک رہی ہے کچھ نہیں کہا جا سکتا. اچھا اس پہ خوش ہونے کی بات نہیں اگر عمران چلا جائے، ہماری حکومت کوئی، ہماری جو سیاست ہے وہ مضبوط نہیں ہو جائے گی، لیکن سوال یہ ہے کہ اس ملک کو اگر آگے چلنا ہے تو جس طرح دیکھیے پہلے بار آپ نے نواز شریف کو 1.5 سال پہلے نکال دیا، کیا ملا اس سے؟ اگر کوئی سمجھتا ہے کہ ان کو نکال کے پارٹی میں سے پی ٹی آئی میں سے لوگ لائے جائیں گے تو بڑی مشکل کام ہے. پی ٹی آئی کا کوئی بندہ عمران کو میچ نہیں کر سکتا اپنے سٹیچر کے لحاظ سے. اب تلاش آپ کو پی ٹی آئی سے باہر کرنا پڑے گا. وہ کہتے تھے ایک زمانہ تھا کہ شہباز شریف کو لے رہے تھے کہ یہ بیلنسنگ فیکٹر ہے، پھر کسی نے کہا نہیں نثار کو لیں گے کہ وہ ان کو بھی ایکسیپٹیبل ہے، ان کو بھی ایکسیپٹیبل ہے. اب کہا جا رہا ہے شاہد خاقان عباسی کو لیا جا سکتا ہے کہ وہ عام طور پر نواز شریف کے لیے ایکسیپٹیبل ہے، اور ہماری جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ بھی سمجھتی ہے کہ یہ آدمی جو ہے ایک طریقے کے ساتھ معاملات کو لے کے چل سکتا ہے. لیکن یہ ساری باتیں کرنا اور یہ سوچنا کہ چلا جائے گا تو حالات ٹھیک ہو جائیں گے، یہ کچھ ایسی بات ہے جس پہ کچھ زیادہ خوش نہیں ہونا چاہیے، اور نہ یہ زیادہ خوشی کی بات ہے جس پہ ہم کہہ سکیں کہ اس سے کوئی مسئلہ طے ہو جائے گا. ہمارے مسئلے ویسے کہ ویسے ہی ہے آج. لیکن اس نے وہ کنٹینر کا لہجہ اختیار کیا، نواز شریف کا ٹارگٹ کیا، لیڈر آف دی اپوزیشن کو ٹارگٹ کیا، اپوزیشن نے واک آؤٹ کر دیا. جی کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ یہ واک آؤٹ بھی جو ہے یہ ایک انڈرسٹینڈنگ کے تحت ہوا ہے کہ عمران نے کہا تقریر کرنا، انہوں نے کہا ہم کرنے نہیں دیں گے، انہوں نے کہا پھر یہ ہے کہ آپ واک آؤٹ کر جائیں تاکہ وہ تقریر کر لے اپنی. ساری باتیں بتاتی ہیں کہ اگر یہ ساری پلان ہیں اور سوچ سمجھ کی جا رہی ہیں تو پھر یہ صورتحال ملک کی کسی وقت بھی کسی طرح بھی بدل سکتی ہے. سب مسئلے کھڑے ہیں، گندم کا بحران آنا ہے، چینی کا بحران آ گیا ہے، پیٹرولیم کے بحران نے ایسی تیسی کر دی ہے، کوئی چیز تو سیدھی چل نہیں رہی. وہ اس نے بلاول نے کہا تھا کہ یہ اپنے آپ کو کنٹینا کر لیں اور یہ نوٹس لینا بند کر دیں. پیٹرول کا نوٹس لیتے ہیں مہنگا ہو جاتا ہے، آٹے کا نوٹس لیتے ہیں مہنگا ہو جاتا ہے، چینی کا نوٹس لیتے ہیں مہنگے ہو جاتا ہے، تو یہ اب بند کریں. جس پر شاہ محمود قریشی نے اپنی تقریر جاڑی، بالکل بچوں کی طرح اس نے سٹائل وہ جو ہوتا ہے نا ڈیبیٹروں کا کہ عمران خان تو نوٹس لے گا، وہ تمہاری کرپشن کا نوٹس لے گا، وہ ان کا ایک خاص سٹائل ہے. وہ اس کو نقل کرتے میں اچھا نہیں لگتا، وہ کوئی عزیزی ہی اس کو بہتر طور پر بیان کر سکتا ہے یا علی میر کر سکتا ہے بیان اس کو. تو یہ لوگوں کی سبجیکٹ ہے وہ ہمارے وزیر خارجہ جو ہے. لیکن بہرحال ہمیں اس بات کو سوچنا چاہیے کہ یہ 3 دن میں 2 دن میں 3 دن میں 3 تقریریں کرنا، 2 بار پارلیمنٹ میں آنا، یہ غیر معمولی بات ہے. وہ اپنے ممبرز کو بھی قابو کرنا چاہتے ہیں، کہا ہوگا کہ رابطے کرو. وہ یہ بھی چاہتے ہیں کہ ان کا امیج جو تھا کہ وہ پارلیمنٹ پہ آتے نہیں، وہ سب وہ کریں. یہ ہاتھ پاؤں مار رہے ہیں، جس کو انہوں نے کہا کہ سراسیمگی پھیلی ہوئی ہے، کسی کا ڈپریشن میں بول رہے ہیں. بس یہ سمجھو کہ ڈوبتے کو تنکے کا سہارا کسی تنکے کی تلاش میں ہے کہ اس کو پکڑیں اور اس بھنور سے نکلنے کی کوشش کریں جو سچ مچ ان کے گرد جو ہے وہ دائرہ تنگ کرتا جا رہا ہے. جی سر، انہوں نے ریفارمز کی بھی بات کی ہے کہ ریفارمز نہ کی تو بڑا برا وقت آنے والا ہے. کیوں نہیں کی ابھی تک؟ 2 سال ہو گئے ہیں، ایک ریفارم تو کر لیتے. آخر کیوں نہیں کی؟ کوئی پتہ تو چلے نا جی. آپ نے اشرت حسین کے تحت کمیٹی بنائی ہوئی تھی، اسٹیٹ بینک کے ہمارے گورنر بھی رہے ہیں، ہمارے پرانے بیوروکریٹ ہیں، اور کراچی کا جو آئی بی اے انسٹیٹیوٹ ہے اس کے ہیڈ بھی رہے ہیں. انہوں نے پہلے بھی ریفارمز کے 3-4 پلندے تیار کر کے پرائم منسٹر ہاؤس میں ڈالے ہوئے تھے پرانے لوگوں کے لیے. اب ان کے لیے بھی ان کی خدمات آئی تھی، اور بھی آپ چن چن کے مہاجرین لے کر آئے ہیں، اور روز ریفارمز کی بات ہوتی. کیوں نہیں کی ہے؟ ہم نے کہا تھا کہ ہم نے خیبر پختونخوا میں پولیس کا نظام بدل دیا ہے، ہم نے ناصر درانی کو لگایا اور جس سے یہ کہا کہ تم جو کرنا چاہتا ہے کرے، ہم تجھے نہیں روکیں گے، اور اس نے ٹرانسفر تبادلے خود کیے، انڈیپینڈنٹ پولیس کا نظام قائم کر دیا. کیا ہوا پنجاب میں؟ 1 مہینے کے اندر ناصر درانی استعفیٰ دے گیا. 4 آئی جی آپ نے بدل دیے جی، جگہ جگہ ایس پی بدلتے ہیں آپ، چھوٹی سی بات ہو جاتی ہے آپ افسر چینج کر دیتے ہیں، ڈی سی بدلتے ہیں. یہ کیا یہ ریفارمز ہے؟
बल्दियाती निजाम आप ला नहीं रहे, हमने ऐसा बल्दियाती निजाम लगाया। अबे कहने से क्या होता है? सही। पंजाब में लोगों ने मुशाहिदा करना था, क्योंकि जो आपकी मीडिया है वो पंजाब में ज्यादा एग्जिस्ट करता है, उसने देखना था कहाँ हुआ है। लोग वो कहते हैं जी खैबर पख्तूनख्वा में हमें दूसरी बार कभी वो मुंतखब नहीं करते, उन्होंने मुंतखब किया था। भाई मुंतखब किया था तो पंजाब में आके आपको क्या हो गया? कोई रिफॉर्म्स का एजेंडा अगर आपका था तो वो कहाँ है? बल्दियाती निजाम आप नहीं ला सके, पुलिस का इंडिपेंडेंट निजाम आप नहीं ला सके, क्या कौन सी चीज आप लाना चाहते हैं? और पंजाब में हालत ये है कि कहा जाता है कि हर फैसला जो है वफाक करता है, वफाक से मुराद है इमरान खान करता है, और बुजदार बेचारे को इस तरह बैठा रखा है कि लोगों को पता नहीं चलता कि ये किस तरफ है और किस तरफ नहीं है, और ये बोलते क्यों नहीं है, ये खामोश क्यों रहते हैं, इतने कम अमेज क्यों हैं, इतने खामोश तबाह क्यों हैं? ये सारी बातें जो है ना लोग पूछते हैं अगर क्या है, कहाँ फैसले होते हैं, क्यों फैसले होते हैं, उनके कहने पे वो बदल गया वो बदल गया। अबे शहबाज गिल को यहाँ से ले गए कि ये गड़बड़ करता है, लेकिन जाके उनको प्राइम मिनिस्टर हाउस में जो है वो बैठा दिया छुपा के जी। 4-6 महीने के बाद उनको कहा कि ये मेरा एडवाइजर है। किसी ने कहा कि नोटिफिकेशन जारी करो, फिर उन्होंने कहा चलो नोटिफिकेशन जारी कर लो। क्यों वो यहाँ है? तो किसका नुमाइंदा है? ये मोईद यूसुफ, ये सारे लोग कहाँ से आए हैं? भाई इनकी अगर ट्रेल देखें आप, इनकी मनी इनको पैसा समझ के इनकी ट्रेल देखें कैसे आए। मोईद यूसुफ कॉलम लिखते थे पहले डॉन में, फिर लिखना शुरू हो गए, वो शायद मुझे यहाँ तक याद पड़ता है न्यूज में, फिर वो टीवी चैनल पे आते थे, उन्हीं के टीवी चैनल पे आके कुछ बात करते थे। एक दिन मालूम हुआ कि वो सिक्योरिटी हमारी जो अदारा है बड़ा जिसपे, उसके बना दिए गए, फिर जल्दी से वो ऑर्डर कैंसिल किया गया, बताया गया नहीं वो नेशनल सिक्योरिटी के एडवाइजर के तौर पर काम करेंगे। ये क्या हुआ, कैसे हुआ? जुल्फिकार बुखारी चलिए आपके दोस्त हैं, कुछ नहीं कहते हम, आप पार्लियामेंट निजाम को चलाने के लिए आप बाबर अवान को ले आए जो रुकन ही नहीं पार्लियामेंट की। तो ये सारी बातें जो है लोग इसका सवाल करते हैं और आपसे जवाब तलब है, क्योंकि उन्होंने वोट दिए थे। आप कहते हैं कि आपको वोट अवाम ने दिए, अगर अवाम ने दिए तो अवाम जवाब मांग रहे हैं, अगर किसी और ने आपको सिलेक्ट किया है तो अब वो भी जवाब मांग रहे हैं। सही। सर उन्होंने कहा कि 6-7 जो लोग हैं वो एनआरओ चाहते हैं, अगर मैं उनको छोड़ दूं तो ओपोजिशन शोर नहीं मचाएगी। ये 6-7 लोग कौन है? भाई यही नवाज शरीफ है, शहबाज शरीफ वगैरह वगैरह। अब तो खैर 6-7 तो अब मुस्लिम लीग नून में ही हो गए हैं, शाहिद खान अब्बासी और आसन इकबाल और राना सनाउल्लाह और साद रफीक और ये सारे तो यही हो गए। उधर बिलावल और जरदारी है और बरादरी शाह पे हाथ डालना चाहते हैं या किसी और पे करना चाहते हैं, उनके 4-6 बंदे पकड़े हुए हैं। ये कहते अच्छा जहांगीर तरीन तो आपके काबू नहीं आया, फुड़ करके उड़ गया, लंदन में बैठा हुआ है और मजा ले रहा है। तो हम नहीं कहते कि उसके पकड़ो। मैं ये कहा करता था कि कारपोरेट सेक्टर में जितनी करप्शन होती है एक हद तक तो होती है। शरीफ आदमी वो है जो वो कहते थे, कस्टम में कहते थे कि जो आदमी सिर्फ पूल मनी लेता है वो शरीफ आदमी है, यानी बराह रास्त रिश्वत लेने के बजाय जो इज्तिमाई रिश्वत दी जाती है उनकी तकसीम होती है, वो शरीफ आदमी है। यहाँ भी ये हालत ये होगी कि कारपोरेट सेक्टर में जो भला आदमी है वो एक खास रख रखाव पर एक हदूद के अंदर रहता है। मैं कहता था नवाज शरीफ उन्हीं हदूद में रह के कारोबार करते थे जिस तरह जहांगीर तरीन करता है। जहांगीर तरीन के बारे में राय थी कि ये एक तरह का डिसेंट और ऐसा आदमी है जो कारपोरेट सेक्टर में जरा ध्यानदार है, लेकिन वो चोरियां इनको करनी पड़ती हैं, वो गड़बड़ियां इनको करनी पड़ती हैं जो उस कारपोरेट सेक्टर का एक खासा है। वो दुनिया भर में होती हैं, यहाँ भी होती हैं। तो मैं उस बात को किसी दूसरे एंगल से देखता था। और जहांगीर तरीन अब वहां बैठे हुए हैं और उसने शुगर भी इनको सस्ती दी है, सब कुछ। आप कैसे आप वो जो केस लेके गए आप कोर्ट में, कोर्ट ने कहा कि जी ये शहजाद अकबर कौन है, ये जो अदारा शहजाद अकबर ने बनाया ये हुकूमत पाकिस्तान तो नहीं है, ये किसको रिप्रेजेंट करता है, ये क्या हमारे पैसों पर जाके जस्टिस फाइजा की तहकीक करता रहा लंदन में, इसको किसने इख्तियार दिया है, स्टेट का पैसा इसने क्यों खर्च किया है, क्या किसी जज की जासूसी करने का आपको हक पहुंचता है? और इस बात पे तो वजारतें चली जाया करती हैं, आप क्यों इस तरह कर रहे हैं? तो मेरे ख्याल में चारों तरफ देखा जाए तो इनके लिए मुश्किलात का एक पलंदा है जो पैदा हो रहा है। सर वजीर आजम इमरान खान ने पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज हमले में मुलविस उन्होंने कहा कि भारत है। कितना अहम है फ्लोर ऑफ द हाउस पे एक वजीर आजम का ये बयान? देखें वो तो स्टाइल ये है कि पहले दिन ही कह दिया था, अभी हमला हुआ ही था। जिस तरह अमेरिका ने 9/11 के मौके पर जब ट्विन टावर पे हमला हुआ तो पहले दिन ही बुश ने कह दिया कि इसमें उसामा बिन लादेन पीछे है। इस तरह लगता है कि हमारे लोग भी आंखें बंद करके कहते हैं कि राह का है, लेकिन जो अब निशानियां मिल रही हैं वो गलत नहीं है। ये लोग बलूचिस्तान से आए थे, अब कहते हैं कि हब के रास्ते आए थे। वही कहानी कि जैसे
وہ کہتے تھے بمبے میں جو حملہ ہوا تھا یہ لوگ اس طرح بوٹ میں آئے تھے اور یہ کیا تھا، اس سے میں کہانی کو بنا رہی ہے. وہاں کے لوگ ہیں، ان کے پیچھے کس کی مدد ہے، کس کا ساتھ ہے. ایک کمال کیا ہے ہماری ویسے سیکورٹی کے لوگوں نے جو وہاں تھے. وہ کہتے ہیں انٹیلیجنس کا بھی کام ہے، اوپر بیٹھے ہوئے تھے ہمارے نشانہ لگانے والے، اور وہاں سے جب وہ آئے تو انہوں نے ٹھا وہیں اڑا دیا. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ بڑی امپورٹنٹ ہے. اس میں سیکورٹی کا بھی کام ہے، اس میں ان لوگوں نے بھی جان پہ کھیل کے اپنا کام کیا ہے جو وہاں موجود ہے. اس میں بات کرتے ہیں ہم، لیکن یہ ہے کہ یہ ایک ایسی بات ہے جس پہ ہمیں فخر سے کہنا چاہیے کہ ہم نے اس ساری صورتحال پر بڑے طریقے کے ساتھ، بڑے ایک اچھے اسلوب کے ساتھ قابو پایا ہے. اور اتنے بڑے پلان کو جس کے پیچھے پتہ نہیں وہ کوئی کر ہی نہیں سکے، انہوں نے 2 بندے باہر ہی اڑا دیے، تیسرا بندہ آگے جانے لگا اس کو 4 بندے تھے اڑا دیے اور جان پہ کھیل گئے. اور ان لوگوں کے جو عزیز و کارم نے جو بیان دیے ہیں وہ کمال کے. جی وہ بھی سٹوری ہمارے پاس ہے، اس کو بھی پروگرام میں شامل کریں گے، لیکن یہاں پہ سر بریک لینی ہے مجھے. لیکن بریک سے آنے کے بعد پروگرام میں شامل کریں گے سید علی گیلانی نے حریت کو خیر بات کہہ دیا ہے، اس کی کیا وجہ ہے سجاد میر صاحب سے پوچھیں گے، لیکن اس بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. سر سید علی گیلانی نے حریت کو خیر بات کہہ دیا، کیا وجہ ہے؟ نہیں، خیر بات نہیں کہہ سکتے ہم اسے. انہوں نے حریت سے علیحدگی اختیار کی یہ کہہ کر کہ ایک تو میں ایک تنہائی کی قید تنہائی میں ہوں اور مجھ سے کسی حریت لیڈر کا رابطہ نہیں ہوتا، اور دوسری بات ہے کہ میری صحت بھی اس بات کی اجازت نہیں دیتی کہ میں ایکٹیو کام کر سکوں. اور اگر یہ سوچا جائے کہ جیسے کہ انڈین ٹی وی جو ہے وہ شور مچا رہا ہے کہ وہ کشمیر کی جدوجہد آزادی سے الگ ہو گئے ہیں، تو اس سے بڑا جھوٹ کوئی نہیں ہوگا. علی گیلانی کے بارے میں تو ہم یہی نہیں کہتے کہ کشمیر کے سب سے بڑے حریت پسند لیڈر ہیں وہ، بلکہ یہ بھی کہتے ہیں کہ اس سے بڑا پاکستانی کوئی نہیں ہو سکتا. مجھے یہ اعزاز ہے کہ میں نے کئی بار ان سے ٹیلی فون پہ بات کی اپنے کسی پروگرام کے لیے، اور وہ ایک مجاہد کے طرح بات کرتے ہیں. پاکستان کا شہری تھا میں پاکستان سے پہلے بھی، وہ ہم سے پہلے پاکستان کے شہری ہیں. وہ نے کہا کہ میرے دل میں پاکستان کی محبت ایسے ہے کہ میں اس کو بھلا نہیں سکتا. آپ لوگ بھی اس کو بھول جائیں تو میرے دل میں پاکستان ہمیشہ بسا رہے گا. ایک بات تو یہ ہے کہ وہ ان لیڈروں میں ہیں جو نہ صرف یہ کہ کشمیر کی جنگ آزادی کے سب سے معمر ترین جسے کہہ سکتے ہیں، سب سے دو نہیں لگتے، معمر ترین آدمی شیکسپیئر لگا سکتا ہے تو میں بھی لگا سکتا ہوں، تو موسٹ کائنڈسٹ انکائنڈسٹ کا ٹفال کہہ سکتا ہے تو میں کہہ سکتا ہوں کہ سب سے معمر ترین کہہ سکتا ہوں، ترین بھی. اور انہوں نے بڑی، جب حریت کے لیڈروں نے کچھ الگ ہو کے کچھ حرکتیں شروع کی، بھارت سے بات چیت کی، تو انہوں نے اپنی حریت الگ کر لی. آج بھی جو عزت و احترام سے ان کا نام وہ لیا جاتا ہے، اور نوجوان جو الگ سے اب ایک طرح کی سٹرگل کر رہے ہیں وہ لیتے ہیں، کوئی دوسرا نہیں دیتا. نوجوانوں میں پاپولر ہے، پرانی نسل میں پاپولر ہے، اور ہم پاکستانیوں میں ان سے زیادہ کوئی کشمیری لیڈر نہیں ہے جس کا ہم احترام کریں. یعنی کہ اگر یہ کہا جائے کہ میر وائز یہ کہنا چاہتے ہیں اور اس کے مقابلے میں علی گیلانی یہ کہتے ہیں، تو میں یہی کہوں گا کہ علی گیلانی جو کہتے ہیں امنا و صدقنا، ہم اس کے ساتھ ہیں. ایسے وہ، اس لیے ان کے بارے میں سوچنا، ان کی کتابیں پڑھیں تو آپ جو زندہ نامہ ہے یعنی جیل میں جو انہوں نے لکھا ہے، تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ اس آدمی کی فکر کیا ہے، سوچ کیا ہے. اور یہ کہ صرف یہی نہیں کہ وہ جماعت اسلامی کے گویا ایک رکن ہے، بلکہ یہ ہے کہ انہوں نے بڑی ہمت و جرت کے ساتھ کشمیر کی جنگ آزادی کو زندہ رکھا ہوا ہے، اور اس پہ خاص طور پر پاکستانی روح جو ہے وہ بالکل بے چین ہو کر تڑپتی ہے، اور اس کا جتنا ہم احترام کریں، ان کی جتنی تعریف کی جائے وہ کم ہے. جی سر، اگلی سٹوری پہ بات کرتے ہیں. یورپ نے پی آئی اے کی تمام فلائٹس پر پابندی لگا دی ہے 6 ماہ کے لیے. دیکھیں، چھوٹی خبر نہیں ہے. پہلے یہ ہوا تھا کہ ویتنام میں اور مشرق بعید میں ہمارے پائلٹ جو دوسری ایئر لائنز میں کام کرتے تھے انہوں نے گراؤنڈ کر دیے. انہوں نے کہا پاکستان کے جو پائلٹ ہیں وہ مشکوک ہیں. وہ ان کے بارے میں تو ان کا وزیر خود کہتا ہے کہ ان کی ڈگریاں جعلی ہیں. پہلے وہاں ہوا، پھر یو اے ای نے کہا کہ جی آپ پاکستان سے آنے والی تمام پروازیں بند کر دی گئی ہیں، اگرچہ اس کا نام انہوں نے کرونا رکھا، کرونا کی وجہ سے بند کی گئی ہیں. اب تیسری خبر یہ آئی ہے کہ یورپ نے اپنے پورے علاقے میں، اپنے پورے بر اعظم میں 6 ماہ کے لیے پی آئی کی پروازیں معطل کر دی. اچھا، اب یہ عمران خان نے اسمبلی میں کہا کہ ہمیں کہا جاتا ہے کہ یہ جو پائلٹوں کی جعلی کی بات تھی، یہ کیوں اس رپورٹ کو عام کیا گیا؟ انہوں نے کہا میں کیوں نہیں کروں گا، میں نے ٹھیک کیا ہے اور ٹھیک میں نے کرایا. ہم سمجھتے تھے غلام سرور نے شاید بیوقوفی کی ہے، معلوم ہوا نہیں کہ وزیر اعظم اس کے پشت پناہ ہے. آپ نے علل اعلان ان پائلٹس کے نام بھی لیے جو مر چکے ہیں.
آپ نے علالان ان پائلٹس کے نام بھی لیے جو نوکری میں نہیں ہے. آپ نے علالان ان پائلٹس کے نام بھی لیے جو ڈیوٹی پر نہیں اس وقت کرونا کی وجہ سے. آپ نے 200 کچھ پائلٹس کے بارے میں کہا کہ ان کی ڈگریاں جعلی ہیں. پھر آپ نے کہا جعلی نہیں مشکوک ہے. اچھا ابھی تو آپ اصل میں اعتراض اس سسٹم کے بارے میں کر رہے ہیں جس پہ کمپیوٹر کے ذریعے سے امتحان لیے جاتے تھے. ویسے تو کسی نے یہ بھی کہا کہ جہاز چلانے کے لیے کوئی ڈگری کی ضرورت نہیں ہوتی, وہ ایک ٹیکنیک کی بات ہے کہ آپ کو آتی ہے. لیکن ٹھیک ہے, اگر ڈرائیور بھی تھا تو ہمارے یہاں ایک بار قانون پاس ہوا تھا کہ ڈرائیونگ کا لائسنس دینے کے لیے بندے کا میٹرک ہونا لازمی ہے تاکہ وہ اشارے سمجھ سکے, وہ ان تمام باتوں کو سمجھ سکے جو سمجھنا ایک ڈرائیور کے لیے ضروری ہوتا ہے. تو اس لیے ہم وہ تو نہیں کہتے, لیکن آپ نے جس ان میں سے وہ پائلٹ بھی ہیں جو کورس سے بحال ہو کے واپس آئے ہیں اور ان کو کورٹ نے کہا نہیں ان کی ڈگریاں ٹھیک ہے. آپ نے کس بنیاد پر ان ڈگریوں کو جعلی کہا یا مشکوک کہا, یہ آپ کو ثابت کرنا پڑے گا. بلکہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اس کو استعفیٰ دینا چاہیے, اس کے خلاف کہ اس کو نکالا جائے. ایک پارٹی جو ہے کورٹ میں چلی گئی ہے. اچھا یہ ساری صورتحال ہے, آپ اپنے لیے مشکلات پیدا کریں نہ کریں, آپ نے ملک کے لیے کر دی ہے. آپ نے پی آئی کو ٹکے سیر کر دیا ہے. آپ یہ ہماری جو تنظیم ہے پائلٹس کی, پالپا جو ہے, یہ بھی بڑی اکڑفو قسم کی تنظیم ہے. ان کے بھی سربراہ ہوتے تھے وہ یونین سے زیادہ اکڑتے تھے اور ایسے ایسے مطالبات کرتے تھے جن کا پورا کرنا کسی پی اے لائن کے لیے مشکل ہوا کرتا تھا. ہم پاکستان میں ان کی تنخواہیں جو ہیں, ان کے جو الاؤنسز ہیں وہ بہت زیادہ ہوتے ہیں. ہم پاکستان میں کوشش کرتے تھے کہ ایک حد, اب کیا ہوتا تھا, انہوں نے کس سے پنگا نہیں لیا, کس سے لڑائی نہیں دی. نور خان سے لے کر آپ کسی کو لیں, پالپا ہر زمانے میں اس پہ بحث کرتی رہی ہے. یہ الگ بحث ہے. اور لیکن یہ بحث, اچھا 2 خواتین بھی ہیں. پہلے لوگ کہتے ہیں کہ خواتین جب جہاز چلاتی ہیں وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے تو فلائنگ کا فلاں ریکارڈ قائم کیا ہوا ہے, لیکن گلگت میں جب اترنے لگی تھی تو انہوں نے ٹچ ڈاؤن تیز کیا تھا. او بھائی یہ تو آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ آپ لوگوں کو یہ مجبور کر رہے ہیں کہ وہ پی آئی کے جہاز میں نہ بیٹھے. آپ اپنے جہازوں پر پابندیاں لگا رہے ہیں. جب اسٹیل بٹ بیچنی تھی تو شوکت عزیز نے یہ کیا کہ کوشش کی کہ وہ خسارے میں جائے. وہ کرنل کیا نام تھا ان کا, اور اس کے بعد جنرل قجوب, ان لوگوں نے اس پہ 10 ارب پروفٹ کر کے دکھایا سارا قرضہ ادا کرنے کے بعد. تو اس کے بعد انہوں نے کہا کہ نہیں آپ اس کو بہتر نہیں کریں, یہ ہم نے بیچنی ہے. پی آئی کو بھی انہوں نے اس زمانے سے, مشرف کے زمانے سے شوکت عزیز نے جو تھا وہ, چونکہ اس کو بھی انہوں نے نجکاری کی فہرست میں رکھا ہوا تھا, وہ اس کو بیچنا چاہتے ہیں. جو ہوٹل ہے ان کا وہاں روزویلٹ ہوٹل نیو یارک میں, اس کے پیچھے تو عرصہ دراز سے یہ لوگ پڑے ہوئے ہیں. اچھا یہ ساری صورتحال ہے کہ اگر کوئی پرائیویٹائز کر کے ان اداروں کو بیچنا چاہتا ہے, اور اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ آپ ملک کو بدنام کریں, اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ آپ ان اداروں کو تباہ کر دیں. آپ زیادہ پیسوں پہ اگر بیچیں گے تو اچھی بات ہے, لیکن اگر آپ اونے پونوں پہ بیچیں گے تو یہ تو کوئی ایسی بات نہیں ہے جس کی تعریف کی جائے. جی سر, اگلی سٹوری پہ بات کر لیتے ہیں. طیبہ گل کے بیٹے نے مقدمہ درج کروا دیا, اور وہی طیبہ گل ہیں جن کی آڈیو لیک ہوئی تھی. وہ اصل میں کل ان کی گاڑی میں فائرنگ ہوئی ہے, بیٹے تھے ان میں اس پہ, تو انہوں نے کہا کہ یہ فائرنگ اس پہ نہیں ہوئی, یہ مجھے اور میرے شوہر کو مارنا چاہتے تھے. اچھا ان کے شوہر پہ بھی جو مقدمہ تھا وہ نیب میں تھا, اور ان کی گفتگو جو تھی میں اس کے بارے میں نہ بہودہ کہنا چاہتا ہوں نہ واہیات کہنا چاہتا ہوں, لیکن ایسی گفتگو آئی تھی کہ جب وہ ویڈیو لیک ہوئی تھی اور ایک ٹی وی نے چلا دی تھی وہ, تو اس کے رزلٹ کے طور پر ایک بہت ہنگامہ کھڑا ہو گیا تھا. اور اب تو اس نے, خواجہ اعظم نے اسمبلی میں کہا ہے کہ نیب کا چیئرمین آپ نے نہیں لگایا, لیکن نیب کے چیئرمین کے حوالے سے طیبہ گل کی جو تصویر ہے وہ جو سکینڈل ہے وہ آپ ہی نے بنایا ہے. سر اسی والے سے انہوں نے ویڈیو پیغام بھی دیا اور چیئرمین نیب پر کافی سیریس قسم کے الزامات لگوائے. ہمارے پاس ساؤٹ ہے, پہلے وہ سن لیتے ہیں. مجھے سیریس قسم کے تھریٹس ہیں, اگر میری لائف میں مجھے کسی قسم کا نقصان پہنچے یا میرے ساتھ کوئی بھی حادثہ ہو تو اس کا ذمہ دار چیئرمین نیب کو ہی سمجھا جائے. اس کے علاوہ میرے ہسبینڈ جیل میں ہیں, ان کو بہت سیریس تھریٹس ہیں, ان کو اندر آ کے لوگ تھریٹ دے رہے ہیں, نیب کے ہی لوگ. اور اگر ہم کورٹ میں جاتے ہیں, کورٹ میں ہمیں تنگ کیا جاتا ہے, ہمیں تھریٹ دیا جاتا ہے. تو کیونکہ آگے چیئرمین نیب ہے تو کوئی کیسے کچھ کر سکتا ہے. تو لیکن میں ایک عورت ہو کے, ایک اس کے الفاظ میں کمزور عورت ہو کے اس کے سامنے کھڑی ہوں, اور میں اس کو یہ بتا دینا چاہتی ہوں کہ میں بالکل بھی پبلک پراپرٹی نہیں ہوں, اور اس جیسا کوئی اور بھی ہے تو اس کو بھی یہ میسج جائے کہ کوئی بھی عورت پبلک پراپرٹی نہیں ہے.
جی سر، وہ کہہ رہی ہے کہ مجھے کچھ بھی ہو اس کا ذمہ دار وہ چیئرمین خیر ہے، وہ تو سمجھا جائے۔ کہنا چاہیے، وہ اپنے ڈیفنس میں اب بول رہی ہیں، بات کر رہی ہیں، کل خواجہ آصر میں ذکر کر دیا ان کا، اور میں نہیں یہ کہتا کہ ان پر جو الزامات ہیں وہ درست ہیں، یا میں یہ نہیں کہتا کہ چیئرمین نیب پہ جو الزام ہے وہ بھی درست ہے، لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ انصاف ملنا چاہیے۔ اگر ان کی گاڑی میں فائرنگ ہوئی ہے وہ درست بات ہے تو میرے خیال میں یہ زیادتی بڑی بات ہے، اور اگر ان کا قصہ بھی بنا لیا گیا ہے اس پورے کیس کو لپیٹنے کے لیے تو پھر تو اور خطرناک بات ہے۔ لیکن یہ بات یہ کہ یہ اگر عدالت میں جاتی ہیں اور ان کو انصاف نہیں ملتا ہے یا وہاں ان کو تنگ کیا جاتا ہے تو وہ کوئی ایسا عمل نہیں ہے جس کی داد دی جائے۔ ویسے اس ویڈیو کے بعد آنے کے بعد جو ایک ہمارے ہاں عدل کا نظام ہے، انصاف کا نظام ہے، توقع تو یہ تھی کہ اس پہ کوئی کارروائی ہوتی، نہ کارروائی اس پہ ہوئی ہے، نہ وہ ایک دوسری ویڈیو پہ ہوئی ہے جو ایک اشر ملک صاحب جنہوں نے کیس سنا تھا نواز شریف کا، مریم نے کر۔ آپ کہتے ہیں جی یہ آپ نے بنائی کیسے، آپ نے جاری کیسے کی؟ اچھا بھی یہ تحقیق آپ بعد میں کر لیجئے، پہلے کیجئے یہ جینون ہے، اگر جینون نکل آتی ہے تو پھر آپ کیجئے کہ اس کے اثرات کیا ہیں۔ جی اب ہم چھوڑ دیتے ہیں، ہم ٹیکنیکل باتوں میں پڑ جاتے ہیں، اور رزلٹ کیا ہے؟ رزلٹ یہ ہے کہ پورے نظام عدل پر ہمارا جو اعتبار ہے وہ اٹھ گیا ہے۔ اب اس میں عدالتیں، اعلیٰ عدالتیں بھی سوال کرتی ہیں کہ یہ فلاں معاملہ کیسے ہے، فلاں معاملہ کیسے نہیں ہے، اور اس کے بعد تو میرا خیال تو یہ ہے کہ اس کے بعد نیب کے چیئرمین مستعفی بھی ہو جاتے تو کم بات ہوتی، لیکن وہ یہ ہے کہ وہ اس معاملے پہ بالکل ویسے ہی ہیں، کچھ دیر خاموش رہنے کے بعد ویسے ایکٹیو ہو گئے، اب وہ ویسے تیزی کے ساتھ، جرات کے ساتھ، ہمت کے ساتھ کچھ کام کیے جا رہے ہیں، معاملات کو آگے لے جانا چاہتے ہیں۔ ضرور جائیں، اور یہ بھی ہے کہ ان کو بھی حق ہے کہ اپنا ڈیفنس کرنے کی، لیکن انہوں نے یہ کر کے اپنا واقعہ ہو گیا نا یہ، اس کے بعد انہوں نے ساری اس بات کو دوبارہ زندہ کر دی ہے، اور دوبارہ زندہ کر کے ایک نئی مشکل اپنے لیے پیدا کر دی ہے۔ جی سر، یہاں پہ بریک لینی ہے، لیکن بریک سے آنے کے بعد پروگرام میں شامل کریں گے کہ پنجاب میں لاک ڈاؤن کے حوالے سے توسیع کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے، اور اس کے ساتھ ہی اٹلی میں اسمارٹ لاک ڈاؤن کی ناکامی کے بعد اسمارٹ اوپننگ کی پالیسی اختیار کی گئی ہے، اس پر بات کریں گے لیکن اس بریک کے بعد۔ ناظرین پروگرام میں لاک ڈاؤن کے حوالے سے بھی سٹوری کو شامل کریں گے، لیکن اس سے پہلے ایک اہم سٹوری کو پروگرام میں شامل کرتے ہیں کہ عالمی سطح پر جب تیل کی قیمتیں انتہائی کم تھی تب حکومت پاکستان کے پاس موقع تھا، اگر حکومت کر لیتی، اس کو سٹور تیل کو کر لیتی تو آج ہمیں کافی فائدہ ہو سکتا تھا۔ سر اس حوالے سے آپ کیا کہتے ہیں؟ لیکن اس وقت سب سے بڑی بات یہ ہے کہ پیٹرولیم کا بڑا ایک ملک پہ کھڑا ہوا ہے، حکومت نے بچاؤ سے قیمتیں کم کی، اور کم کرنے کے بعد ان کو یہی اندازہ نہیں ہوا کہ کتنی قیمت کم کرنی ہے کتنی نہیں کرنی، ان کو یہ نہیں پتا چلا کہ ہمارے ہاں تیل کے ذخیرے کتنے ہیں، یہ چیختے رہے کہ تیل ذخیرہ کر دیا گیا ہے، اگر ذخیرہ کر دیا گیا تو ان کے پاس وہ صلاحیت نہیں تھی کہ تیل کو مارکیٹ میں لے کے آتی، چنانچہ مارکیٹ میں تیل ناپید ہو گیا، کمیاب ہو گیا، لوگ مہنگوں داموں سے خریدنے لگے، اور ایک مشکل تھی پیدا، یہ کبھی نہیں ہوا تھا کہ پٹرول جو تھا کبھی ایک دن کے لیے چند گھنٹے کے لیے تو نایاب ہو جاتا تھا، کمیاب ہو جاتا تھا، لیکن پورا مہینہ گزر گیا پٹرول کے بارے میں یہی صورتحال رہی۔ کسی نے کہا جی اس لیے ہو گیا ہے کہ ایران سے آنا بند ہو گیا ہے، کسی نے کہا جی نہیں وہ ایران سے آنا بند ہونے والی بات نہیں ہے، یہ ہے کہ یہ ہم نے پٹرول کی آرڈر نہیں دیے، قیمتیں خریدا نہیں اس کو، نتیجہ یہ ہوا ہے کہ ابھی آج کسی نے سٹوری دی ہے کہ صاحب اگر مارچ میں جو ہم نے آرڈر دیے تھے 2 کمپنی سے معاہدے کیے تھے جو روک دیے، اگر ہم اس پہ عمل کرتے تو ہمیں اتنے کروڑ کا فائدہ ہوتا، کہ نہیں ہوتا۔ دیکھیے آپ اس بات پر انرجی کے معاملے میں کنفیوژن کا شکار رہے ہیں، گیس کے معاملے میں، پٹرول کے بارے میں آپ نے کلیئر بات نہیں کی، نتیجہ کیا نکلا؟ نتیجہ یہ نکلا کہ آپ کا بجلی کے کارخانے نہیں چل رہے کیونکہ گیس نہیں ہے، فرنس آئل نہیں ہے وہ نہیں چل رہا، کہ الیکٹرک نے تو گویا ایک طرح کا لاک ڈاؤن کر دیا تھا بجلی کا، وہ 12 گھنٹے بجلی وہاں سے غائب ہوتی تھی۔ تو اس پوری صورتحال کا نتیجہ یہ نکلا ہے کہ اب لوگ بہت سے سوال اٹھاتے ہیں کہ چینی اور آٹا بھول گئے ہیں، اصل چیز پٹرول آ گئی، اب انہوں نے قیمت زیادہ بڑھا دی، اب جواز دے رہے ہیں صاحب کہ وہ قیمتیں کم ہو گئی تھیں، اب قیمتیں ٹھیک ہوئی ہیں، پھر لوگوں کو نقصان ہوگا، اب آپ نے لیوی بنا دی ہے، آپ نے اس میں ٹیکس بڑھا دی ہے، اب آپ کہتے ہو جی قیمتیں ہماری جو ہیں وہ اس سے زیادہ ہم کم کر نہیں سکتے تھے، آپ اپنے ٹیکس کم کر سکتے تھے، اپنا ریونیو پورا کر رہے ہیں۔ سر اسی پر بات کرنے کے لیے ہمیں چیئرمین پاکستان پیٹرولیم ڈیلر ایسوسی ایشن عبدالسمی نے جوائن کیا ہے، ان سے بات جی سمی صاحب کراچی میں ہماری بڑی ان سے نیازمندی تھی، جب میں لاہور میں آیا ہوں تب سے ان سے رابطہ نہیں، لیکن اچھا ہے۔ السلام علیکم سمی صاحب۔ جی وعلیکم السلام جناب، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں جی اللہ کا شکر ہے۔ کیا کرائسس پیدا ہوا تھا آئل کا پچھلے دنوں میں؟ آپ نے سب کچھ خود جو میں کہنا چاہتا تھا وہ کہہ دیا آپ نے۔ بات یہ کہ انہوں نے جب پرائسز
पूरी दुनिया में कम थी, उस वक्त इनको इंपोर्ट करना चाहिए था। ठीक बात। और इन्होंने उस वक्त बंद कर दिया कि नहीं यार कोई जरूरत नहीं है। और बात यह है कि बड़ा इतना कंफ्यूजन कभी, मैं 50 साल से डीलर हूँ, इतना कंफ्यूजन कभी पैदा नहीं हुआ कि इन्होंने जब OMCs को भी नुकसान हुआ कि उन्होंने तो एक दफा 15 रुपए, एक दफा 15 रुपए, फिर 6.5 रुपए कम कर दिए। इनको उस वक्त भी इतने कम नहीं करने चाहिए था, आहिस्ता आहिस्ता तरीका ये था कि कम करते और यहाँ इतना बार नहीं पड़ता। और दूसरे ये कि ये मुल्क भी हमारे पेट्रोलियम के से चल रहा है, इतना टैक्स ले रहे हैं ये कि किसी दुनिया में कहीं नहीं है। आज मैं देख रहा था वहाँ के इंडिया हमसे सस्ता दे रहा है, इंडिया 85 की कीमत है, हमारे वहाँ 101 आ गया। तो ये भी गलत बयानी की है। असल में देखिए होना ये चाहिए कि हर मिनिस्ट्री में, खास तौर पे पेट्रोलियम में, टेक्निकल लोग होने चाहिए, एडवाइजर। और जगह तो एडवाइजर रखे हैं, मगर यहाँ इनको कुछ पता नहीं था कि आइंदा इनको क्या करना है। उससे बड़ा कंफ्यूजन पैदा हुआ है। और अब भी मैं समझता हूँ कि पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स मिल तो रहे मगर कहीं कहीं शॉर्टेज है। अच्छा जी हाँ। अच्छा, ये जो सारी सूरत हाल है, इसमें हुकूमत की भी ये गफलत है कि उन्हें पेट्रोल वक्त पे ऑर्डर मुआयने नहीं किए। और ये क्या कोई जखीरा भी हुआ है जी? कंपनियों ने, ऑयल मार्केटिंग कंपनियों ने पेट्रोल को जखीरा भी किया है, रोक लिया है? देखिए जखीरा कितना कर सकते हैं ये हमें तो शिकायत ये है कि इनको 20 रोज का सबको स्टोर करना चाहिए था। इनके पास कैपेसिटी नहीं है, चंद कंपनियों के अलावा। ओगरा बात तो करती है, ओगरा ने इनको फाइन कर रही है, उनको कहे आपका लाइसेंस बंद हो जाएगा जब तक कि आपका कैपेसिटी 20 दिन की नहीं होगी। ठीक बात। बहुत शुक्रिया समी खान साहब, बहुत शुक्रिया आपका, बहुत आपने वजाहत के साथ बयान कर दिया। देखिए क्लियर बात है, ये बहुत पुराने डीलर हैं जी। और उनके चेयरमैन हैं। जब मैं कराची में था, समझे 10-12 साल पहले, उस वक्त भी चेयरमैन थे। और ये इनके अपने पेट्रोल पंप हैं, ये मुझे इल्म है, अच्छी तरह इल्म है, वरना आर्मी इसका चेयरमैन कैसे हो सकता है डीलर एसोसिएशन का। मुझे कहते हैं कि ये सारी बात बड़ी क्लियरली उन्होंने बयान कर दी है। और यकीनी तौर पर हुकूमत ने इस मामले में एक घपला किया है, ये इनसे चल नहीं पाई मामला। पहले पेट्रोल की जरूरत नहीं, खत्म करो, क्या करना है। उन्हें सस्ता खरीद लो का नहीं, ये फैसले कौन कराता है या कौन करता है? सस्ता पेट्रोल ना खरीदने के फैसले अगर कैपेसिटी थी हमारे यहाँ, ये कंपनियां खरीदना चाहती थी, तो हमने क्यों नहीं खरीदा? ये कुछ ऐसी बात है जिस पर अच्छी तरह गौर करना चाहिए कि असल माफिया क्या है। सर, लॉकडाउन की ही बात कर लेते हैं। पंजाब में लॉकडाउन की तोसी का नोटिफिकेशन जारी कर दिया 15 जुलाई तक। इसके अलावा अगर इटली को भी अगर हम देखें तो इटली में स्मार्ट लॉकडाउन की नाकामी के बाद उन्होंने स्मार्ट ओपनिंग की पॉलिसी इख्तियार की है। असल में जिस इलाके में मैं रहता हूँ, आपको पता है वहाँ तो लॉकडाउन है जी। हम तो लॉकडाउन से निकल के आते हैं सर, मैं भी उसी इलाके में, आप भी हो गए। और ये कि लॉकडाउन जो है, इससे क्या रिजल्ट निकलते हैं, अल्लाह करे कि बेहतर रिजल्ट निकले। लेकिन इटली वाली जो खबर आपने बताई है, वो मैंने एक तो बात यह तय हो गई कि 2 हफ्तों के लॉकडाउन से अभी मतलूबा नताइज बरामद नहीं हुए, अब हमें मजीद करना पड़ेगा। इटली की खबर जो आपने बताई है वो बड़ी मैंने उसको आलिया सलाहुद्दीन से सुना, और जहाँ तक मैं पहचान रहा हूँ उसे, वो हमारे गाजी सलाहुद्दीन साहब की बेटी हैं गालिबन। और अगर वो वही है ये आलिया, तो ये एक समझदार बच्ची है जिसने वहां जाके देखा। उसने कहा जी अब हमें बाहर निकलने की इजाजत है, एक शहर दूसरे शहर जाने की इजाजत है। स्मार्ट लॉकडाउन की बजाय अब ये सवाल स्मार्ट ओपनिंग कर रहे हैं, ताकि ऐसा खोलें ताकि लोग निकलें और देखें। अच्छा, इस पूरी को स्टडी करना, वहां भी दिमाग बैठे हुए हैं। ये कहेंगे स्मार्ट लॉकडाउन का कॉन्सेप्ट हम ही ने दिया है। भाई नहीं यार, दुनिया पूरी, हो सकता है नाम आपने मुंह से निकला हो या कुछ किया हो, दुनिया पूरी ने इस पे अमल किया है। जब चीन ने लॉकडाउन किया था तो पूरे चीन पे थोड़ा किया था, बिल्कुल एक शहर पे किया था। तो मेरा ख्याल में हमें अब सोचना चाहिए कि दुनिया जिस तरफ जा रही है और जिस तरह के काम कर रही है और इस मर्ज को काबू पाने के लिए जो कुछ कर रही है, और सुना वायरस आ रहे हैं।
अभी जी हमारे पास वो स्टोरी है चाइना की। हाँ, चाइना की स्टोरी जी, है कि जी। जिसमें एक नया वायरस आया जिसे G4 का नाम दिया G4 गया का है। नाम जी। दिया गया है, और वो वायरस जो है कहते हैं स्वाइन फ्लू जैसा वायरस है, और उस वायरस के बारे में अगर वो फैल गया खुदा ना खास्ता, चीन वाले कहते हैं, तो वो इतना डेडली है कि वो इंसान की हलाकत भी उससे बहुत जल्दी हो सकती है, ज़्यादा हो सकती है। तो मेरे ख्याल में हम बड़ी मुश्किलों, वबाओं और मुसीबतों के एक तरह के चुंगल में हैं, जहाँ इस पर हमारी बारिशें हो रही हैं, आसमानों से बलाएं नाजिल हो रही हैं। तो हमें कुछ सोचना चाहिए। मैं तो ये भी कहूँगा कि हमें अल्लाह से पनाह मांगनी चाहिए, इस्तिग़फ़ार करना चाहिए। इंसानों के बस में नहीं है। देखिए कोरोना ने साबित कर दिया कि इंसानों के बस में नहीं था इसको काबू पाना। अब कहते हैं कि 1-2 साल के बाद वैक्सीन बनेगी। किसी ने कहा कि वो वैक्सीन इतनी इफेक्टिव नहीं होगी, किसी ने कुछ कहा, किसी ने कुछ कहा। बहरहाल ये सारी सूरत हाल है जिस पे हमें नजर रखनी चाहिए और गौर करना चाहिए। जी सर, अगली स्टोरी पे बात कर लें सर। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह ने विफाक के लिए टैक्स जमा करने से इनकार कर दिया है। ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टोरी है। तय हुआ था कि ये जो विद होल्डिंग टेस्ट है, टैक्स है, ये लिया जाएगा इसके साथ। जब एक्साइज ड्यूटी पे करती हैं गाड़ियां, दूसरी चीजें करती हैं, उनके साथ विद होल्डिंग टेस्ट लिया जाएगा। लेंगे सूबे, क्योंकि एक्साइज ड्यूटी वगैरह वही वसूल करते हैं, लेकिन वो लेकर वफाक को दे देंगे। इन्होंने कहा जी हम करते ही नहीं। अच्छा, पहले होता था कि किस्सा ये था कि उन्होंने कहा कि सूबे फलां फलां टैक्स कलेक्ट करने की पोजीशन में नहीं है। सिंध ने कहा हम तो हैं, हम तो करेंगे, और साबित किया कि वो इससे बेहतर कर रहे थे। अब उन्होंने कहा ये वफाक का जो टैक्स है, ये जिन्होंने हमारे इतने पैसे खाए हुए हैं, ये पैसे दे नहीं रहे, और चूंकि वो पैसे हमारे दे नहीं रहे, इसलिए हम ये जैसे कहते हैं कारे बेकार जो है वो हम नहीं करते। हमें क्या पड़ी हुई है कि हम आपके लिए टैक्स कलेक्ट करके आपको दें, आप हमारे पैसे ना दें। पिछली बार उन्होंने शायद $8 अरब या कितने इसमें काट लिए थे कि आपने हमें पूरे नहीं दिए, आपका इतना था इतना था। अच्छा, सूबे वफाक के साथ जब इस तरह लड़ेंगे, जब आपका कोई सिस्टम निज़ाम ऐसा नहीं होगा जो असेस कर सके कि इसके नतीजे के तौर पर क्या फायदा हुआ, क्या नुकसान हुआ और आप कहाँ खड़े हैं, तो फिर उसका यही नतीजा निकलता है। और मेरे ख्याल में ये तो मसला तय होना चाहिए, मतलब 1 जनवरी जुलाई से, यानी कि कल से ही ये टैक्स अगर कलेक्शन बंद हो जाएगी तो नुकसान होगा हमारे रेवेन्यू को। ये टैक्स जब वफाक को जाता था तो डिविजिबल पोल में जाता था, बांटा जाता था। अब वो कहेंगे जी कि आप टैक्स आपने कलेक्ट नहीं किया, हम आपके में से काट लेते हैं। ये काट लेना, दे देना, बंद करना और इसरार करना कि हमारे इतने पैसे नहीं दिए, ये सारा एक ऐसा मसला है कि जिस पर काबू पाना बहुत जरूरी है। जी सर, क्लोजिंग रिमार्क्स दीजिए। क्लोजिंग रिमार्क्स ये है जी कि आज बेशुमार खबरें थी और बहुत अहम खबरें थी। सबसे बड़ी खबर तो इमरान खान की तकरीर की थी, और तीसरी तकरीर थी जो इन दिनों में 2-3 दिनों में की है, और बार बार वो कह रहे हैं कि मैं जा नहीं रहा, या ये कह रहे हैं कि अगर मैं चला भी गया तो तुम्हारा कोई भला नहीं होगा। इस बात को ज़ाहिर करता है कि इसमें कुछ सरासीमगी है, कुछ डिप्रेशन है और कुछ परेशानी है कि क्या होने वाला है, क्या नहीं हो सकता। पूरी कौम भी दुआ करती है कि अल्लाह पाकिस्तान की नैया पार लगाए। यही कह सकते हैं, अल्लाह पाकिस्तान के नैया पार लगाए। आमीन। जी नाज़रीन, आज का प्रोग्राम आपने देखा। आप हमें अपने फीडबैक से जरूर आगाह कीजिएगा। अपना और अपने इर्द गिर्द तमाम लोगों का ख्याल रखें। कल फिर हाजिर होते हैं, सेम टाइम सेम चैनल। तब तक के लिए अल्लाह ने के बाद।